میری بہنوں میری بیٹیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے آپ سب بہترین ایمان کی حالت میں ہوں گی الحمدللہ رمضان المبارک کی آمد ہے تو اس حوالے سے میں آپ کو اپنے اس سال کے دورہ قرآن کی پلاننگ کی اطلاع دینا چاہتی ہوں انشاءاللہ دورہ قرآن 28 فروری بروز بدھ کو شروع ہوگا 28 فروری سے لے کر 6 مارچ تک روزانہ 2 سے 4:30 شام تک آن لائن ویڈیو براڈ کاسٹ ہوگا جو کہ آپ فیس بک یوٹیوب انسٹاگرام یا واٹس ایپ گروپ جس کو آپ نمبر دے کر شامل ہو سکتی ہیں اس میں آپ سن سکیں گی لیکن اس کے بعد 7 مارچ بروز جمعرات سے باقاعدہ لائیو کلاسز کا آغاز ہوگا یہ تمام لائیو کلاسز روزانہ 11 سے 1:30 فیز 5 ایم بلاک کی رحمان ماکی میں ہوں گی تو لہٰذا 7 مارچ سے آگے لائیو سیشنز 11 سے 1:30 اور آن لائن ویڈیو براڈ کاسٹ سیشنز 2 سے 4:30 شام یہ سب جاری رہیں گے تکمیل قرآن انشاءاللہ 6 اپریل بروز ہفتہ ہوگی اس کے علاوہ قرآن ہاؤس ہاسٹل میں پورے پاکستان کی بہنوں اور بیٹیوں کو مکمل 40 روز کے لیے مفت قیام اور طعام کے ساتھ دورہ قرآن میں شمولیت کی دعوت ہے آپ سب سے شمولیت اور بھرپور دعوت کی درخواست انشاءاللہ رمضان میں آپ سب سے ملاقات ہوگی فی امان اللہ